बुलेटिन का करेंगे आगाज। सबसे पहले खबर शामिल करेंगे। एलडीए ने गैर कानूनी हाउसिंग स्कीमों के बाद गैर कानूनी कमर्शियल प्रॉपर्टीज को एनआरओ देने के लिए राह हमवार करना शुरू कर दी है। 2013 से कमर्शियल इस्तेमाल के लिए 18 ममनुआ रोड्स का सर्वे शुरू, कंसल्टेंट भी मुकर्रर कर दिया गया। जी बिल्कुल, गैर कानूनी कमर्शियल प्रॉपर्टीज को एनआरओ देने के लिए राह हमवार करना शुरू कर दी गई है। हाउसिंग स्कीमों के बाद गैर कानूनी कमर्शियल प्रॉपर्टीज को एनआरओ देने के लिए राह हमवार करना शुरू कर दी गई है। 2013 से कमर्शियल इस्तेमाल के लिए 18 ममनुआ रूट्स का सर्वे शुरू, कंसल्टेंट भी मुकर्रर कर दिया गया है। बात करेंगे दुर्रे नायाब से। दुर्रे नायाब, बताइएगा इस हवाले से क्या अपडेट्स हैं आपके पास? जी बिल्कुल, एलडीए ने अब गैर कानूनी ग्रीन एरियाज़ पे जो स्कीमें थीं उसकी एमएनएसटी स्कीम मुतारिफ कराई, उसका सर्वे किया गया। गैर कानूनी स्कीमों को एनआरओ देने के लिए राह हमवार की गई। अब लाहौर शहर में जो फ्रोज़न रोड्स हैं, 2013 में ट्रैफिक की गुंजान आबाद होने की वजह से, आबादियों की वजह से और जो इंफ्रास्ट्रक्चर था ज़ेर ज़मीन उसके कम पड़ने की वजह से 18 सड़कों को कमर्शलाइजेशन के लिए गैर कानूनी करार दिया गया था और फ्रीज़ कर दिया गया था। इनको फ्रोज़न रोड्स कहते हैं, जिसमें ख़ियाबान जिना, ख़ियाबान फिरदौसी, फैसल टाउन से अकबर चौक तक, राइविंड ऑल्टरनेट रूट, डिफेंस रोड, इसके साथ मुतअद्दिद रोड शामिल हैं। लाहौर नहर केनाल को भी फ्रीज़ किया गया था, लेकिन इस दौरान 2013 से लेकर आज तक मुतअद्दिद प्रॉपर्टीज़ बन गई। अब एलडीए ने उनकी राह हमवार करने के लिए, उनको रेगुलराइज करने के लिए ज़राए के मुताबिक एक नई एमएनएसटी और रेगुलराइजेशन स्कीम मुतारिफ करने की तैयारी शुरू कर दी है और इसके लिए नेस्पा को कंसल्टेंट मुकर्रर कर दिया, जो सर्वे करेगा। सर्वे करके इन प्रॉपर्टीज़ को बताएगा कि कौन सी कमर्शियल हैं, कौन सी नॉन कमर्शियल हैं, कौन सी एक्टिविटीज़ किस किस्म की यूज़ हो रही है। बजाय के तयन किया जाता कि 2013 से लेकर 2021 तक जो लोग इसमें मुलविस रहे हैं वो कौन है, उनके खिलाफ कार्रवाई की जाती। इन्होंने इस रोड्स पे जो बेहंगम कमर्शियल एक्टिविटीज़ हो गई हैं उनको रेगुलराइज करने की राह हमवार शुरू कर दी है। ठीक है, दुर्रे नायाब इस हवाले से अपडेट्स दे रहे थे, बहुत शुक्रिया आपका। एलडीए की गैर कानूनी हाउसिंग स्कीमों के बाद एक और एमनेस्टी स्कीम की कोशिश, गैर कानूनी कमर्शियल प्रॉपर्टीज को एनआरओ देने के लिए राह हमवार करना शुरू कर दी गई। मुलव्विस अफसरान के तयन की बजाय गैर कानूनी तामीरात रेगुलराइज करने का इंदिया दिया जा रहा है। 2013 से कमर्शियल इस्तेमाल के लिए 18 ममनुआ रोड्स का सर्वे शुरू कर दिया गया। बढ़ती आबादी, सीवरेज मसाइल, ट्रैफिक मुश्किलात पर रोड्स फ्रोजन करार दी गई हैं और एलडीए गठजोड़ से रोड्स पर 2500 से ज्यादा कमर्शियल प्रॉपर्टीज बन गई हैं। ज़राए का कहना है कि ख़ियाबान फिरदौसी पर कम से कम 200 प्रॉपर्टीज का कमर्शियल इस्तेमाल हो रहा है और फिरदौसी, राइविंड मुतबादिल रोड, डिफेंस रोड शामिल हैं, जबकि फैसल टाउन तो अकबर चौक समेत दीगर शाहराहें फ्रोजन रोड्स में शामिल हैं। इस हवाले से आपको बताएं कि एलडीए की गैर कानूनी हाउसिंग स्कीमों के बाद एक और एमनेस्टी स्कीम देने की कोशिश, गैर कानूनी कमर्शियल प्रॉपर्टीज को एनआरओ देने के लिए राह हमवार की जा रही है। मुलव्विस अफसरान के तयन की बजाय गैर कानूनी तामीरात रेगुलराइज करने का इंदिया दे दिया गया। ज़राए की जानिब से बताया गया कि 2013 से कमर्शियल इस्तेमाल के लिए 18 ममनुआ रोड्स का सर्वे शुरू किया गया है, कंसल्टेंट भी मुकर्रर कर दिए गए। बढ़ती आबादी, सीवरेज मसाइल और ट्रैफिक मुश्किलात पर रोड्स फ्रोजन करार दी गई थी। एलडीए गठजोड़ से रोड्स पर 2500 से ज्यादा कमर्शियल प्रॉपर्टीज बन चुकी हैं। ख़ियाबान फिरदौसी पर कम से कम 200 प्रॉपर्टीज का कमर्शियल इस्तेमाल किया जा रहा है, जबकि ख़ियाबान जिना, ख़ियाबान फिरदौसी, राइविंड मुतबादिल रूट और डिफेंस रोड भी इन शाहराहों में शामिल हैं। जी बिल्कुल, फैसल टाउन तो अकबर चौक समेत दीगर शाहराहें भी फ्रोजन रोड्स में शामिल हैं और ताकतवर लैंड माफिया अपने कारिंदों को बचाने में पेश नैब हुकाम से गैर कानूनी रिलीफ लेने की कोशिश नाकाम। शहर की मशहूर मोटरवे हाउसिंग सोसाइटी उर्फ ग्रीन व्यू कोऑपरेटिव के खिलाफ नैब एक बार फिर मुतहरिक हो गया। इस हवाले से तफसीलात जानेंगे साउथ बर्ड से। जी साउथ, बताइएगा। आज बिल्कुल शहर की मशहूर मोटरवे सिटी, जिसको पहले ग्रीन व्यू कोऑपरेटिव हाउसिंग सोसाइटी कहा जाता था, इस पर नैब एक बार फिर एक्शन में आया है और रजिस्ट्रार कोऑपरेटिव से ग्रीन व्यू हाउसिंग की इंतजाम का मुकम्मल रिकॉर्ड तलब करते हुए ये सवाल उठाया है कि किस कानून के तहत ग्रीन व्यू कोऑपरेटिव की जमीन मोटरवे सिटी को मिली। ये तमाम का तमाम रिकॉर्ड रजिस्ट्रार अपने नुमाइंदे को भेजकर नैब में जमा करवाए। साथ ही साथ नैब जरा ये कंफर्म कर रहे हैं कि जो भी साबिक कोऑपरेटिव का अफसर इसमें शामिल होगा उसको शामिल तफ्तीश किया गया है। इस पूरे जो इस केस में दोबारा जो जान पड़ गई है, इसमें सबसे जो अहम बात यह है वो यही है कि जरा ये कंफर्म कर रहे हैं कि ग्रीन व्यू के गिरफ्तार शुदा साबिक सदर रफाकत अली को बचाने के लिए सहाफती और समाजी
حلقے میدان میں ہیں۔ نجی اخبار کے مالک نے میاں رفاقت علی کو ریلیف دلوانے کے لیے نیب کے ایک اعلیٰ افسر سے رابطہ کیا اور کوشش کی کہ ہمیں ریلیف دے دیں۔ نیب حکام نے کسی بھی غیر قانونی ریلیف دینے سے صاف انکار کرتے ہوئے لاہور آفس میں اس نجی اخبار کو آنے پر بھی پابندی لگا دی ہے اور یہ ڈائریکشن جاری کی گئی ہیں کہ کسی صورت بھی اس اخبار کو نیب کے کسی کمرے میں نہ دیکھا جائے، اس پر مکمل پابندی عائد کی جائے۔ اب نیب اس کیس میں کافی زیادہ سیریس نظر آ رہا ہے اور میاں رفاقت علی کے حوالے سے جو ان کی گرفتاری کی گئی تھی فروری کے ماہ میں، ان پر یہ الزام ہے کہ 40 کروڑ کا انہوں نے مبینہ طور پر غبن کیا، 100 سے زائد ان کے بے نامی بینک اکاؤنٹس ہیں اور ان کے اہل خانہ کے نام پر 1235 کنال زرعی اراضی، 48 رہائشی اور 40 کمرشل جو پلاٹ ہیں وہ موجود ہیں۔ اس وقت میاں رفاقت علی کو جوڈیشل ریمانڈ پر جیل میں رکھا گیا ہے اور اب اس کیس کو دوبارہ جو ہائی لائٹ کیا جا رہا ہے، اس میں مزید طلبیاں اور ممکنہ طور پر گرفتاریاں بھی سامنے آ سکتی ہیں۔ ممکنہ طور پر گرفتاریاں بھی سامنے آ سکتی ہیں۔ بہت شکریہ سعود بٹ، آپ ہمیں اپڈیٹ کر رہے تھے۔ اب آپ کو بتائیں کہ سابق لیگی ایم این اے رانا حیات کے حلقے میں ترقیاتی منصوبوں میں رقم غبن کرنے کا انکشاف۔ ایس این ٹی پی ایل کے ترقیاتی منصوبوں میں کروڑوں روپے کا غبن کیا گیا۔ اس حوالے سے تفصیلات جانیں گے شاہد سپرا سے۔ جی شاہد سپرا، بتائیے گا۔ جی بالکل، مسلم لیگ نون کے سابق رکن قومی اسمبلی رانا حیات کے حلقے میں ہونے والے سوئی ناردرن گیس کمپنی کے ترقیاتی منصوبے میں کروڑوں روپے کے غبن کا انکشاف ہوا ہے اور اس پر ایف آئی اے کی جانب سے باضابطہ طور پر تحقیقات کا آغاز کر دیا گیا ہے۔ جن افسران کے خلاف تحقیقات کی جا رہی ہیں ان میں سابق مینیجنگ ڈائریکٹر امجد لطیف، اس کے ساتھ موجودہ ڈی ایم ڈی سہیل گلزار، سینئر جنرل مینیجر کیسر مسعود اور اس کے ساتھ جنرل مینیجر عمران الطاف شاہی اور انچارج ہولڈ آن آفس احمد سعید اختر سمیت دیگر جو چیف انجینئرز ہیں یہ شامل ہیں جن کے خلاف ایف آئی اے تحقیقات کر رہا ہے۔ ابتدائی طور پر یہ بات سامنے آئی ہے کہ ترقیاتی منصوبوں میں تقریباً 3.5 کروڑ روپے کے جو خرد برد کی گئی ہے اور یہ خرد برد جو ٹھیکیدار ہیں ان کی ملی بھگت سے کی گئی ہے، جس پر اب ایف آئی اے کی جانب سے چیف انجینئر ڈیولپمنٹ لاہور سے جو ایم این اے کے حلقہ میں ترقیاتی منصوبے پورے کیے گئے تھے اس کا ریکارڈ بھی طلب کیا گیا اور ذرائع نے یہ بتایا ہے کہ ریکارڈ کی تحقیقات کرنے اور جانچ پڑتال کے بعد مزید جو قانونی اور محکمانہ کارروائی عمل میں لائی جائے گی۔ بہت شکریہ شاہد سپرا، آپ ہمیں اپڈیٹ کر رہے تھے۔ اور یہ آپ کو براہ راست یہ چلتی ہیں معاون خصوصی وزیر اعلیٰ پنجاب فردوس عاشق اوان اس وقت میڈیا سے گفتگو کر رہی ہیں۔ عمران شیخ صاحب جی۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم، بہت شکریہ فردوس صاحب۔ جیسے کہ آپ جانتے ہیں سیفائر بے کے نام سے روڈا میں جو ہمارے نئے سی او عمران امین صاحب نے ورکنگ کر کے دن رات اس کا ایک پہلا فیز لانچ کیا تھا جو لگ بھگ 2000 ایکڑ پہ مشتمل ہے۔ اس کے بارے میں ایک امپورٹنٹ بات آپ کو یہ بھی پتا ہو کہ 2000 ایکڑ پہ تو یہ ڈیولپمنٹ کا کام شروع ہونا ہے، اس کے ساتھ ہی اس کے علاوہ کی جو 3-3.5 ایکڑ زمین ہے اس کے اوپر اسی کے ساتھ ان کی ریٹیننگ والز اور جو لیک بنانے کا بیراج کا کام تھا وہ بھی ساتھ سٹارٹ کیا جائے گا۔ تو اصل مقصد اس 2000 ایکڑ سے اس کیش فلو کو بھی جنریٹ کرنا ہے جس سے وہ ریٹیننگ وال اور بیراج بنائی جا سکے۔ جو 2000 ایکڑ کا ان لوگوں نے ابھی اس کا آکشن سارا کیا، ایریا آپ کا سامنے بڈنگ پہ آیا، اس پہ کافی ہیلدی طریقے سے پارٹیسپیشن آئی، پاکستان کے اسٹرانگ گروپس نے بڑھ چڑھ کے پارٹیسپیشن کی تھی۔ انیشلی اس کے اندر جو لوگوں نے فارم لیے تھے یا جنہوں نے اپلائی کیا تھا وہ لوگ کچھ زیادہ تھے، لیکن جب ٹیکنیکل ایویلیوشن آئی تو اس میں کچھ لوگ کم ہو گئے، اس میں مائنس ہوئے، 3 لوگ اینڈ میں رہ گئے تھے جس میں سے ایک بیریا ٹاؤن تھا، ایک میٹرو کون تھا اور ایک عارف حبیب جو عارف حبیب انویسٹمنٹس ہے ان کا فرنٹ کنسورشیم تھا جاویدہ کے نام سے وہ آگے آئے تھے۔ آفٹر کافی ہیلدی بڈنگ کے پروسیس کے تھرو، ٹرانسپیرنسی کے تھرو جو چلتے وہ ہوا، فائنلی جو عارف حبیب کنسورشیم کی جاویدہ کمپنی ہے اس نے اس کو لیڈ میں سکسیزفلی جیتا ہے اور جیتنے کے بعد اب اس کے حوالے سے ان کا پروسیس اور اگلا عمل سٹارٹ کیا جائے گا۔ آج ہمارے ساتھ عمران امین صاحب موجود ہیں جو اس کے ایک سی او ہیں، ایک پروفیشنل بیک گراؤنڈ سے بلانگ کرتے ہیں اور بڑے اچھے طریقے سے ان نے راوی میں آ کے راوی کے پروجیکٹ میں آ کے پروجیکٹ میں کافی جان ڈالی ہے۔ اس لیے میں اب چاہوں گا کہ آپ لوگوں کے کوئی بھی سوال جواب ہو تو اس کے لیے عمران امین صاحب یہاں بیٹھے ہوئے ہیں ہمارے ساتھ، آپ لوگ پلیز ضرور پوچھیں اور ہم لوگ پوری کوشش کریں گے آپ لوگ کو اس میں مطمئن بھی کریں۔ جی عمران بھائی آپ کریں بات اپنے اس پہ پروجیکٹ پہ۔ جی بہت شکریہ، تھینک یو ویری مچ۔ میں تھوڑا سا ایکسپلین کر دوں اس پروجیکٹ کو۔ فیڈرل گورنمنٹ اور پروونشل گورنمنٹ کی سپورٹ سے یہ پروجیکٹ جب انیشیٹ کیا گیا تو اس کا بیک گراؤنڈ یہی تھا کہ ایسا ایک ساتھ میں اربن سینٹر بنایا جائے جس سے فائدہ ہو نہ صرف پوٹینشلی صرف لاہور کو بلکہ ایک نیشنل اسٹریٹجک پروجیکٹ جس میں واٹر ریزروائر ہو، جس سے نہ صرف انوائرمنٹ بٹ ایز اے اسٹریٹجک ریزروائر واٹر کو بھی کنزرو کیا جائے۔
اس کی بیس پہ یہ ساری فیزیبلٹی اور یہ پروجیکٹ لانچ کیا گیا اور اس کا بھی انشاءاللہ الحمدللہ ہم نے پہلا فیز جو ہے وہ کمپلیٹ کیا ہے 2000 کا. اس شہر کے بارے میں بتا دوں یہ پورا ایک لینڈ یوز پلان ہے جس میں فوڈ سیکیورٹی، ایگریکلچر، ہاؤسنگ، کمرشل، گورنمنٹ اور ڈفرینٹ بزنسز اس کا کمپوننٹ بنیں گے. اس کی خصوصیت واٹر فرنٹ ہی ہے. پاکستان میں یہ انٹرنیشنلی پہلا پروجیکٹ ہے جو کہ گرین لیڈ سرٹیفائڈ ہوگا اور یہ دنیا کا سب سے لمبا ریور فرنٹ بنایا جائے گا انشاءاللہ، جو کہ 46 کلومیٹرز کا ہوگا. اس کی ایک دوسری خصوصیت فلڈ میٹیگیشن بھی ہے. آپ پرانے فلڈ میٹیگیشن میجرز دیکھ چکے ہیں جتنی بار فلڈز آئے تھے اور جس سے جو تباہیاں ہوئی ہیں. تو مقصد یہی تھا کہ ایک فلڈ میٹیگیشن میجرز کو دیکھتے ہوئے ایک انوائرمنٹل کلین گرین سٹی ڈیولپ کی جائے جس سے آپ کی ٹرانسپورٹیشن، آپ کی بزنس ایکٹیویٹیز وہ ایکسپینڈ ہو ان شہروں میں، پنجاب میں، ایز ویل ایز پاکستان کی اکانومی کے لیے بھی. امپورٹنٹ فیکٹر اس میں یہ ہے کہ یہاں پہ کوئی فنڈنگ یا لون نہیں لیا جا رہا. اس میں جو ہم ساری فائنینسنگ کروا رہے ہیں وہ اسی پروجیکٹ کی ہی تھرو ہوں گی، یہی کی پروسیڈ سے استعمال ہوں گی. اس پہ ہم جو سسٹینیبل اتھارٹیز کا ماڈل ہے وہ امپلیمنٹ کرنے جا رہے ہیں پاکستان میں پہلی بار. ایسے پروجیکٹس کہ جو کسی ایکسچیکر یا کوئی ٹیکس یا ان اینی فارم آف لون گورنمنٹ پہ برڈن نہ بنے. تو یہ اس کی ایک ایسنس ہے ان پروجیکٹس کی کہ ایک $7 to 10 بلین کا پروجیکٹ جو کہ بغیر کسی فنڈنگ سے بنایا جائے فور دا نیکسٹ 20-25 ایئرز انشاءاللہ. یہ ایک مین تھیم ہے اس پروجیکٹ کی. اب آپ کے کوئی سوالات ہو تو بتائیے تو اس کو اسپیسیفک میں پھر آنسر کریں. باری باری کر لیں. جی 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 آپ بیٹے باری باری کر لیں. ہاں ایک تو یہ ہے کہ جو لینڈ ایکوزیشن ڈیفینیٹلی وہی کمپنی کرے گی جس کو یہ پروجیکٹ اوارڈ ہو رہا ہے. فرسٹ فیز کی بات کریں اس میں ایشوز بھی ابھی بھی ہیں لینڈ کے. معاون خصوصی وزیر اعلیٰ پنجاب فردوس عاشق اعوان وائس چیئرمین LDA میں عمران کے ہمراہ نیوز کانفرنس کر رہی ہیں. اور لاہور کا موسم رنگ بدل رہا ہے. صبح سے بادل چھائے رہے، ابھی سورج نے آنکھیں دکھا دی. محکمہ موسمیات نے آج پھر لاہور سمیت پنجاب کے دیگر شہروں میں آندھی اور بارش کی پیشگوئی کر دی. آندھی اور بارش کی پیشگوئی کی جا رہی ہے. کہا یہ جا رہا ہے آج پھر بارش کے امکانات موجود ہیں. لاہور کا موسم رنگ بدل رہا ہے اور صبح سے بادل چھائے رہے، ابھی سورج نے بھی مکھڑا دکھانا شروع کر دیا ہے. موسم کا احوال جانیں گے سعدیہ خان سے. جی سعدیہ. جی ہاں، لاہور سمیت پنجاب کے مختلف شہروں میں موسم کی صورتحال کی بات کر لیتے ہیں. جون کا آغاز ہو چکا ہے اور موسم ہر وقت جو ہے اپنا رنگ بدلے گا. اس مہینے میں خاص کر گزشتہ روز شمال مغربی ہواؤں کے ساتھ داخل ہونے والا سسٹم جو ہے وہ لاہور سمیت پنجاب کے مختلف علاقوں میں اچھی بارش برسا کر گیا ہے، جس کی وجہ سے لاہور کا موسم اور درجہ حرارت کافی حد تک بہتر ہے. اور آج کے دن کے حوالے سے محکمہ موسمیات کی جانب سے کہا یہ جا رہا ہے کہ دن کے اوقات میں سورج ہوگا، جبکہ شام کے اوقات میں گرد آلود آندھی کے ساتھ ساتھ لاہور سمیت پنجاب کے مختلف علاقوں میں بارش ہوگی. تو آج کا زیادہ سے زیادہ پارا جو ہے وہ دن کے امکان ہے، جبکہ کم سے کم رات کے اوقات میں 28 تک جانے کا امکان ہے. اور جون کے حوالے سے اچھی پیشگوئی جو ہے وہ محکمہ موسمیات کی جانب سے یہ کہی جا رہی ہے کہ جو گزشتہ روز سسٹم داخل ہوا ہے وہ 3 سے 4 روز لاہور میں قیام کرے گا. اور اسی طرح سے جون کا جو وسط ہے اس میں ایک اچھا سسٹم جو ہے وہ پھر لاہور میں داخل ہوگا، جو کہ لاہور میں پنجاب کے مختلف علاقوں میں تیز ہواؤں کے ساتھ بارش کا باعث بنے گا. اور جون کا اختتام جو ہے وہ گرم ترین موسم کے ساتھ ہوگا، پارا 45 تک جانے کا امکان ہے. جی بہت شکریہ سعدیہ خان، آپ ہمیں اپڈیٹ کر رہی تھی. شہر میں بارش اور آندھی کی وجہ سے متاثر ہونے والے بجلی کے سسٹم کو مکمل طور پر بحال نہ کیا جا سکا. فیڈر ٹرپنگ اور ٹرانسفارمرز جلنے کی وجہ سے مختلف علاقوں میں 12 گھنٹے سے بجلی کی فراہمی معطل ہے. جی بالکل، آپ کو بتاتے چلیں کہ شہر میں بارش اور آندھی کی وجہ سے متاثر ہونے والے بجلی کے سسٹم کو مکمل طور پر بحال نہیں کیا جا سکا ہے. مزید بات کریں گے شاہد سپرا سے. شاہد سپرا بتائیے گا. جی بالکل، شہر میں بارش اور آندھی کی وجہ سے متاثر ہونے والے لاہور الیکٹرک سپلائی کمپنی کے ٹرانسمیشن سسٹم کو 12 گھنٹے سے زائد کا وقت گزرنے کے باوجود بحال نہیں کیا جا سکا اور شہر کے بیشتر علاقوں میں اس وقت بھی بجلی کی فراہمی معطل ہے. بعض ایسے علاقے ہیں جہاں پر شب بھر بجلی کی فراہمی معطل رہی اور صارفین کو رات جو ہے وہ تاریکی کی صورت میں گزارنا پڑا. اگر پاور کنٹرول سینٹر لیسکو کی بات کی جائے تو اس کے مطابق اس وقت بھی
70 से जायद 11 kV के फीडर्स हैं जो बारिश और आंधी की वजह से ट्रिप हुए थे, लेकिन उनको मुकम्मल तौर पर अभी बहाल नहीं किया जा सका। और बेशतर ऐसे इलाके हैं जहां पर डिस्ट्रीब्यूशन ट्रांसफार्मर्स जलने की वजह से भी बिजली की सप्लाई मुअत्तल हुई थी, वहां नए ट्रांसफार्मर्स की तनसीब का काम भी नहीं किया जा सका। इस वक्त भी 12 घंटे से ज़ायद का वक्त गुजर चुका है, लेकिन शहर के बाद ऐसे इलाके हैं जहां पर बिजली की फराहमी मुअत्तल है और सार्फिन को शदीद मुश्किलात का सामना करना पड़ रहा है। जो इलाके इसमें ज़्यादातर मुतासिर हैं उसमें गार्डन टाउन है, मनामा, वाघा और बसीन और उससे मुल्का इलाके हैं। इसी तरह बदामी बाग का इलाका भी शामिल है, शादरा और उसके साथ जिया मूसा, इन इलाकों में भी बिजली की फराहमी मुअत्तल है। दूसरी जानिब काना की अगर बात की जाए और शहर के बाद पोश इलाके भी इसमें शामिल हैं जहां पर ट्रांसफार्मर जलने की वजह से बिजली की सप्लाई मुअत्तल हो चुकी है, लेकिन लेस्को के जो टीमें हैं वो अभी तक इसको मुकम्मल तौर पर बहाल करने में नाकाम ठहरी हैं। इस पर लेस्को की जानिब से मौका अख्तियार किया गया है, चूँकि रात भर शहर के मुख्तलिफ इलाकों में वक्फे से बारिश होती रही है, इसलिए लाइन स्टाफ को काम करने में मुश्किलात का सामना। बहुत शुक्रिया आपका। आगे बढ़े, आपको बताएं कि अवामी रिक्शा यूनियन का LPG की कीमतों में इजाफे के खिलाफ मुजाहरा। मजीद गौरी की ज़ेर क़यादत मुजाहरे में रिक्शा ड्राइवर्स की शिरकत। महंगाई, LPG की कीमतों में इजाफे के खिलाफ नारेबाजी। अवामी रिक्शा यूनियन की जानिब से LPG की कीमतों में इजाफे के खिलाफ मुजाहरा किया गया है। अहवाल जानेंगे, उस्मान हमारे साथ मौजूद हैं। जी उस्मान, बताइएगा क्या मुतालिबात हैं मुजाहिरीन के? जी बिल्कुल, रोज़ बरोज़ बढ़ती हुई महंगाई और LPG की कीमतों में इजाफे के खिलाफ अवामी रिक्शा यूनियन सरापा एहतजाज है और इसी हवाले से चेयरमैन अवामी रिक्शा यूनियन मजीद गौरी की सरबराही में जो रैली है, एहतजाजी रैली ये निकाली जा रही है जो कि एक्सपो सेंटर से लेकर कनाल रोड तक जाएगी। और इस रैली में बड़ी तादाद में जो रिक्शा ड्राइवर्स हैं वो शरीक हैं। इनका यही कहना है कि रोज़ बरोज़ महंगाई बढ़ती जा रही है, जबकि आमदन के ज़राए जो हैं वो महदूद हैं और उसी तरीके से मौजूद है, जिसकी वजह से जो इनका गुजारा है वो मुश्किल हो चुका है। मजीद गौरी साहब से जानते हैं। जी गौरी साहब, बताइएगा क्या कहना चाहेंगे इस हवाले से, और कल जो है वो कीमतों में इजाफा किया गया है और इस हवाले से क्या कहना चाहेंगे? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। उस्मान साहब, 24 घंटे में 40 से 50 रुपये पर केजी LPG बढ़ी है। जो ओगरा का रेट होता है उस रेट से कम LPG पहले हमें मिलती रही है। सस्ती मिले तो हम तो खुश होते हैं, अगर वो महंगी मिलेगी तो हम रोना तो रोएंगे। गुजारिश ये है कि 300 कंपनी है जो LPG को तकसीम करती हैं लेकर, जिसमें 60% हमारी अपनी ज़ाती पैदावार है, 40% हम इंपोर्ट करते हैं। ताफ्तान के ज़रिए, ज़मीनी रास्ते के ज़रिए जो LPG आ रही थी उसके ऊपर टैक्स लगा दिया गया। जो 300 कंपनियां उनके अंदर मसावी तरीके से LPG का कोटा तकसीम होना चाहिए, जो कि नहीं हो रहा, जो कि 30 लोगों के हाथ में है। जो 30 लोगों के हाथ में ये सारा का सारा कोटा है वो फिर आगे 3 लोगों से 5 लोगों के हाथ में है। जब तक ये मोनोपोली खत्म नहीं होगी, माफिया ये माफिया है जिसकी इमरान खान साहब भी बात करते हैं कि मेरे मुल्क में माफिया का कब्जा है। तो माफिया का कब्जा किसने खत्म करवाना है? रिक्शा यूनियन ने तो नहीं करवाना, वो इमरान खान साहब ने करवाना है। इमरान खान साहब, आपकी हुकूमत के अंदर जो माफिया बैठा हुआ है सबसे पहले उसको कंट्रोल करें। LPG जो है इंपोर्ट खोलें, उसकी टैक्स में अगर आपने उस्मान अलीम, आप हमें अपडेट कर रहे थे। PRA ने सर्विसेज पर आयद सेल्स टैक्स की मद में 11 अरब 25 करोड़ जमा कर लिए। माली साल 2020-21 के 11 माह में 128 अरब 25 करोड़ सेल्स टैक्स जमा कर लिया गया। PRA ने गुज़श्ता साल के 11 माह की निस्बत 29.5 जायद वसूली की है। गुज़श्ता साल 11 माह में सर्विसेज पर आयद सेल्स टैक्स की मद में 99 अरब जमा किए गए थे। रवा माली साल के दौरान PRA को 125 अरब रुपए का हदफ दिया गया था। पंजाब हुकूमत ने बेहतर कारकर्दगी पर टारगेट 141 अरब 2 करोड़ रुपए मुकर्रर किया था। बात करेंगे रिजवान नकवी से। रिजवान, बताइएगा। जी बिल्कुल, पंजाब रेवेन्यू अथॉरिटी ने सर्विसेज पे आयद सेल्स टैक्स की मद में मई के दौरान 11 अरब 25 करोड़ रुपए सेल्स टैक्स की मद में जमा कर लिए हैं। पंजाब रेवेन्यू अथॉरिटी ने माली साल 2020-21 के 11 महीनों में मजमूई तौर पे 128 अरब 25 करोड़ रुपए सर्विसेज पे आयद सेल्स टैक्स की मद में जमा किए हैं। पंजाब रेवेन्यू अथॉरिटी ने गुज़श्ता साल के 11 माह की निस्बत 29.5% जायद वसूली की है। गुज़श्ता साल जुलाई का मई सर्विसेज पे आयद सेल्स टैक्स की मद में 99 अरब रुपए जमा किए गए थे। रवा माली साल के दौरान PRA को मजमूई तौर पे 125 अरब रुपए का हदफ दिया गया था, जबकि पंजाब रेवेन्यू अथॉरिटी ने सालाना हदफ में जो 125 अरब रुपए का टारगेट दिया गया था
اس کی بجائے 11 ماہ کے دوران جو ہے وہ 128 ارب روپے جمع کر کے سالانہ ہدف سے 3 ارب روپے زائد وصولی کر لی ہے، جبکہ حکومت پنجاب نے پی آر اے کی کارکردگی کو دیکھتے ہوئے ٹارگٹ بڑھا کر 141 ارب 2 کروڑ روپے ٹارگٹ مقرر کر دیا ہے۔ نظر ثانی شدہ ہدف پورا کرنے کے لیے پنجاب ریونیو اتھارٹی کو جون میں 12 ارب 9 کروڑ روپے جمع کرنا ہوں گے۔ اس حوالے سے پی آر اے حکام کا کہنا ہے کہ 25 سروسز پہ ٹیکس ریٹ کم کیا گیا تھا، کورونا کے باوجود جو ہے وہ پنجاب ریونیو اتھارٹی نے بہتر کارکردگی کا مظاہرہ کیا ہے، اور پنجاب ریونیو اتھارٹی حکام کا یہ دعویٰ ہے کہ نظر ثانی شدہ ہدف جو کہ 141 ارب 2 کروڑ کے مقرر کیا گیا ہے وہ بھی پی آر اے حکام کا کہنا ہے کہ بآسانی پورا کر لیں گے۔ جی ٹھیک ہے رضوان نقوی، بہت شکریہ آپ کا۔ اور اب آپ کو بتائیں کہ وفاقی بجٹ 2021-22 ایف بی آر کی بجٹ میں غیر رجسٹرڈ تاجروں کے خلاف گھیرا تنگ کرنے کی تیاری۔ ذرائع کے مطابق ایف بی آر کے آئندہ بجٹ شناختی کارڈ کی شرط کی خلاف ورزی پر سخت کارروائی کی تجویز۔ اس حوالے سے تفصیلات جانیں گے، وقاص عظیم ہمارے ساتھ موجود ہیں۔ جی وقاص، بتائیے گا کیا شرائط پیش کی جا رہی ہیں؟ جی فیڈرل بورڈ آف ریونیو نے آئندہ مالی سال کی بجٹ کی تیاری شروع کر دی ہے اور اس سلسلے میں تجاویز کو حتمی شکل دینا بھی شروع کر دی گئی ہے، اور ذرائع کا یہ کہنا ہے کہ آئندہ بجٹ میں ایف بی آر نے غیر رجسٹرڈ تاجروں کے خلاف گھیرا تنگ کرنے کی تیاری شروع کی ہے، اور جو تجویز دی گئی ہے اس کے مطابق یہ کہا گیا ہے کہ ایف بی آر آئندہ مالی سال کے دوران 1 لاکھ روپے کی خریداری پر شناختی کارڈ کی شرط کو عمل درآمد اس کے اوپر یقینی بنائے گا، اور ایسے تاجر جو شناختی کارڈ کی شرط کی خلاف ورزی کریں گے ان کے خلاف سخت کارروائی کی جائے گی۔ ذرائع کا یہ کہنا ہے کہ اس وقت غیر رجسٹرڈ جو تاجر ہیں اگر وہ 1 لاکھ روپے کی خریداری کرتے ہیں تو ان کے اوپر 5,000 روپے کے جرمانے کی سزا کی تجویز ہے، جس کو آئندہ بجٹ میں بڑھایا جا سکتا ہے، جبکہ اس کے ساتھ وقاص عظیم بہت شکریہ آپ کا۔ ہائی کورٹ میں منی لانڈرنگ کیس میں لیگی رہنما خواجہ آصف کی ضمانت کی درخواست پر سماعت، بینچ میں شامل جسٹس اسجد جاوید گھرال نے کیس کی سماعت سے معذرت کر لی۔ 2 رکنی بینچ نے خواجہ محمد آصف کی درخواست ضمانت پر سماعت بغیر کارروائی ملتوی کر دی۔ ہائی کورٹ میں منی لانڈرنگ کیس میں لیگی رہنما خواجہ آصف کی ضمانت کی درخواست پر سماعت کی گئی، بینچ میں شامل جسٹس اسجد جاوید گھرال نے کیس کی سماعت سے معذرت کر لی۔ نیوز اسٹوڈیو سے فی الوقت اتنا